الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. قابل احترام بھائیو دوست بزرگو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت سے خاص محبت تھی، جو کسی نبی کو اپنی امت سے اتنی محبت نہیں تھی. یہ اصول ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اس امت سے بہت محبت. اسی لیے دنیا میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی بہن ہیں، ہم سب بھائی بہن. یہ صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ ہمیں بھائی بنایا اور خواتین کو بہن بنایا، صحابہ کو نہیں. جو صحابہ تھے ان کو یہ درجہ نہیں دیا. صحابہ نے کہا کہ حضرت ہم آپ کے بھائی بہن نہیں، آپ نے فرمایا لا انتم اصحابی، تم میرے بھائی بہن نہیں ہو، تم میرے بھائی نہیں ہو، تم تو میرے ساتھی ہو. میرے بھائی کون ہیں کہ بہنیں کون ہیں؟ کہ وہ ہے جو مجھے دیکھیں گے نہیں اور میری باتوں پر لبیک کہیں گے. تم نے تو مجھے دیکھا ہے، تم نے تو قرآن اترتے بھی دیکھا، تم نے تو غزوہ بدر دیکھا، فلاں فلاں قصے ہوئے، فلاں فلاں قصے ہوئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنا بھائی بہن بنایا، یہ بہت بڑی فضیلت ہے. دوسرا، حدیث شریف میں آتا ہے، صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ ہر نبی کو ایک چانس ملا. یہ ہر نبی کے لیے ایک چانس، دو نہیں. آسمان سے جبریل علیہ السلام آتے تھے، کہتے تھے کہ ابھی آپ کا حق ہے، آپ کو جو مانگنا ہے مانگ لو. آدم علیہ السلام سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک چانس ہر نبی کو ملا. اور کیا چانس؟ کہ جبریل علیہ السلام آتے تھے کہ ابھی آپ کا کام پورا ہو گیا، اب آپ جو دعا مانگو گے آپ کی دعا قبول ہوگی. اور وہ ویسے تو نبی مستجاب دعوت ہوتے ہیں، لیکن کچھ دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں، کچھ بعد میں قبول ہوتی ہیں، لیکن یہ چانس ایسا ہے کہ جو مانگو گے فوراً ملے گا. میں آپ کی زبان سے نکلا اور ملا. تو ہر نبی نے اپنا چانس، اپنا حق لے لیا. نوح علیہ السلام کو چانس ملا، انہوں نے دعا مانگ لی، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. اللہ پاک کوئی بھی ایک بے ایمان بچنا نہیں چاہیے، تو اللہ نے سارے بے ایمانوں کو ختم کر دیا، کوئی نہیں بچا. سلیمان علیہ السلام کو چانس ملا، رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لاحد من بعدی انک انت الوہاب. مجھے ایسی حکومت دے کہ کسی کا ایسی حکومت نہ ہو. وہ اپنا چانس لے لیا انہوں نے، اللہ نے دے دی، لے لو. ہر نبی کو ایک چانس ملا ہے دعا کا، کہ یہ آپ کو اختیار ہے، آپ کو جو مانگنا ہے مانگ لو. تو یہی چانس حضور کا بھی حق ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی جبریل علیہ السلام آئے کہ حضرت ہر نبی نے اپنا حق مانگ لیا، اپنا حق، اور اللہ نے ان کو حق دے دیا، دعا قبول کر لی. آپ کا بھی ایک حق ہے تو آپ بھی مانگیے. تو حضور مسکرا دیے،
فرمایا جبریل میرا حق ہے، میرا چانس ہے، میں مانگوں گا، لیکن یہ کیا ضروری ہے زمین پر مانگوں؟ یہ سوال کیا، کیا ضروری ہے کہ میں یہاں مانگوں، مدینہ میں مانگوں؟ یہ کہ ضروری ہے؟ نہیں، آپ کو اختیار ہے. یہ کہا میں میرا چانس قیامت کے لیے رکھتا ہوں، نہیں مانگی. جبریل علیہ السلام سے کہہ دیا میرا حق ہے، قیامت کے دن کے لیے میں اسے چھوڑ دیتا ہوں، وہاں مانگوں گا. تو صحابہ نے پوچھا کہ تم کیا مانگو گے؟ یہ کہا میری امت کو جنت میں لے جاؤں گا، دنیا میں نہیں مانگتا. اس لیے ہر نبی کی دعا ملے گی چانس والی. ویسے تو نبی نے بہت دعائیں مانگی ہیں، دعاؤں کی قسمیں ہیں. سب سے ٹاپ دعا وہ ہوتی ہے جو قرآن میں نازل ہوتی ہے، یہ ڈائریکٹ عرش سے آئی ہے. انبیاء کی دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے کوئی دعا سکھائی، اللہ نے کچھ جملے سکھائے. قرآن شریف میں ایک دعا ایسی ہے، وہ صرف ایک ہی دعا ہے کہ جس کے ہر جملے پر اللہ فوراً جواب دیتا ہے، ہر جملے پر اللہ فوراً جواب دیتے ہیں. مسلم شریف کے حدیث ہے، ہر جملے پر اللہ فوراً کہتے دیا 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 دیا، دے دیا، قبول کر لیا، قبول کر لیا. باقی قرآن میں کوئی دعا ایسی نہیں ہے کہ جس کے ہر جملے پر اللہ جواب دیتے ہوں. تو ٹاپ جو دعا ہے وہ قرآن کی، شروع سے لے کر آخر تک، کبھی ربنا ملے گا، کبھی ربی ملے گا، کبھی اللہم ملے گا. اچھا، دینے کے تین طریقے ہیں. قرآن شریف میں ایک جملہ ملے گا، آتینا، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا، اور ایک ہے آتینا، اور ایک ہے حب لینا. یہ تین کیٹیگریاں ہیں قرآن شریف کی. آتینا کا مطلب یہ دیں گے لیکن تمہاری بھی اصول کی وجہ سے چھین بھی لیں گے، یہ مطلب ہے آتینا کا. تو اتل ملک من تشا وتنزع الملک ممن تشا، یہ کہ دیں گے بھی لیں گے بھی، دیں گے بھی لیں گے بھی، کبھی اصول کی کیا دم چھین لیں گے، محروم کر دیں گے، جاؤ. یہ ہے آتینا کا مطلب. آتینا کا مطلب یہ ہے کہ دیں گے لیکن لیں گے نہیں، دے دیا دے دیا. لا معطی لما منع، اللہم اعطنا ولا تحرمنا، دیں گے لیکن پھر واپس نہیں لیں گے، ہم لے لو، اب واپس نہیں چھینیں گے تم سے، نہیں چھینیں گے. اور ایک حب لنا، حب لنا کا مطلب یہ ہے کہ بہت بھر بھر کے دیں گے اور لیں گے نہیں. اس لیے نبی جو دعا مانگے گا وہ حب لنا سے مانگے گا، حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ، ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین، رب حب لی من الصالحین، رب اغفر لی و حب لی ملک اللہ. یہ نبی کی دعا میں حب لی آئے گا، تو بہت دیں گے، بھر بھر کے دیں گے، واپس نہیں لیں گے. تو یہ ٹاپ دعا ہوتی ہے قرآن کی. پھر اس کے بعد دعا ملتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ حضور نے سکھائی کسی کو یا حضور نے مانگی صحیح صحیح حدیثوں میں، یہ اس کا دوسرا درجہ ہوتا ہے. ایک دعا ہوتی ہے کہ جبریل علیہ السلام آ کے حضور کو سکھاتے ہیں کہ اللہ نے مجھے بھیجا ہے آپ کو سکھانے کے لیے، آپ یہ پڑھائی کیجیے. اور ایک دعا وہ ہوتی ہے جو حضور اپنے گھر والوں کو سکھاتے تھے، بیٹی فاطمہ کے بعد چلے جاتے تھے، بیٹی فاطمہ ایک دعا تجھے سکھا رہا ہوں، یہ تجھے ہدیہ دے رہا ہوں، یہ کبھی بھی چھوڑنا مت زندگی بھر. یہ درجے ہیں. تو حضور نے اپنا حق جو ہے اس امت کی محبت کی وجہ سے آخرت پہ چھوڑ دیا ہے کہ جبریل علیہ السلام میرا حق ہے، میں نہیں مانگوں گا، میرا چانس، میں اوپر مانگوں گا حشر کا میدان میں. پھر اللہ نے آفر کیا، اچھا چلیے آپ کا حق تو ہے وہاں پر، آپ اوپر مانگنا، جو مانگیں گے ہم دیں گے وہاں،
پھر اللہ نے کہا کہ نبی جی اگر آپ کہیں تو جتنی امت آپ کی آئے گی قیامت تک ان کے آدھوں کے لیے میں جنت کا فیصلہ ابھی سے کر دیتا ہوں. یا آپ جو ہے سفارش پہ رکھیں یا دو چانس اور ملے, ایک تو دعا والا چانس تو ہی, یہ دو چانس حدیث شریف میں آتا ہے اور ملے. آپ کہہ دیں خالی کہہ دیں تو میں فیصلہ کر دیتا ہوں کہ آپ کی امت جتنی آئے گی آدھو آدھ بغیر حساب کتاب کے جنت میں. یہ آپ جو ہے سفارش کریں. آپ نے فرمایا نا آپ مجھے آدھی امت جنت میں نہیں چاہیے, میں سفارش کروں گا. پھر جب چلے گئے جبریل علیہ السلام تو حضور صحابہ سے کہا میں نے اس لیے کہا کہ اس میں ذرا نفع زیادہ ہے سفارش کرنے میں, آدھا کا میں فیصلہ کر دیتا تو آدھی چلے جاتی, پھر آدھی کہاں رکھتی رہتی بیچاری, ادھر ادھر چاک چلتے رہتے. شفقت کی نبی کو اپنی امت, اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت پر شفقت کی وجہ سے مسجد نبوی میں کبھی بھی حضور نے اذان نہیں دی, صرف امت پر شفقت کی وجہ سے. حالانکہ اذان تو بہت بڑی دعوت ہے, غزوات میں اذان دی ہے لیکن مسجد نبوی میں نہیں دی. کیوں نہیں دی؟ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی نبی نے اذان کیوں نہیں دی, کیا وجہ ہے؟ اذان تو دینی چاہیے. آپ فرماتے تھے مائیں کہتی تھی کہ اذان دیجیے, آپ فرماتے تھے اذان نہیں دوں گا, نماز پڑھاؤں گا, اذان نہیں. کبھی کبھی صحابہ بھی کہتے تھے حضرت آج اذان دیتی, وجہ آپ فرماتے ہیں میں اذان دوں اور میں یہ کہوں حی علی الصلاح حی علی الفلاح, اور مسلمان سنیں, اور مسلمان سننے کے باوجود اگر خدا نہ خواستہ غفلت کی وجہ سے مسجد میں نہ آیا تو وہ تو تباہ اور برباد ہو جائے گا. میں میری امت کو تباہ اور برباد کرنا نہیں چاہتا. کبھی کبھی غفلت ہے, کبھی آدمی کاروبار میں ہے مشغول ہے نہیں آیا, نبی نے بلایا نہیں آیا. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. یہ اللہ بہت دیتے ہیں, نبی یہ بھی شفیق اور اللہ بھی رؤوف الرحیم, بہت دیتے ہیں اللہ, کوئی لینے والا ہونا چاہیے. مسجد میں کوئی نماز کے لیے آئے گا تو آنے پر بھی اللہ دیتے ہیں, جانے پر بھی دیتے ہیں. آپ کسی دفتر میں ملازم ہیں تو دفتر پر جانے کے پیسے آپ کو دفتر والے نہیں دیتے, وہ تنخواہ دے دیتے ہیں, بھئی آپ تو اپنی ترتیب سے آؤ. یہ نہیں کہ تم کو جو ہے آنے کا بھی پیسہ ملے گا جانے کا پیسہ ملے گا, عام طور سے یہ نہیں ہوتا. اور یہاں کہ مسجد میں آؤ اس پر بھی اجر, مسجد سے گھر جاؤ اس پر بھی اجر, مسجد میں آؤ دخل داخل ہو جاؤ اس پر بھی اجر. حدیث شریف میں آتا ہے, یہ حدیث دھیان سے سننا, کہ آدمی اپنے گھر پر وضو کرے. یہ جو وضو خانے ہیں ہمارے یہاں مسجدوں میں, یہ پہلے زمانے میں یہ ترتیبیں نہیں ہوتی تھی, یہ بعد میں بنی. اصل ترتیب مسلمان کی ہے کہ گھر سے وضو کر کے آئے. جب مسافر ہوگی تو مسافروں کے لیے, مقیمین کے لیے نہیں. فقہا نے دیکھو لکھا ہوگا کبھی مسافروں کا, مسافر لوگ آنے لگے مدینہ منورہ میں بڑھنے لگے, لوگ آنے لگے, مسافر آدمی بیچارہ کہاں جائے, تو اس کے لیے پھر ہاؤس بننے لگے, پھر اس کے لیے بننے لگے, وہ چیزیں بننے لگی. اصل یہ ہے کہ جو آدمی اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد میں آئے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوتی ہے, اتنی خوشی ہوتی ہے, اتنی خوشی ہوتی ہے کہ جیسے کوئی بہت دور گیا ہوا مہمان مسافر گھر کا رشتہ دار اور کافی دنوں کے بعد گھر پر واپس آ رہا ہے تو گھر والے کتنے خوش ہوتے ہیں, اس سے زیادہ اللہ خوش ہوتے ہیں. اتنا دیتے ہیں اللہ, اس سے زیادہ اللہ کو خوشی ہوتی ہے, میرا بندہ آ رہا ہے, میرا بندہ آ رہا ہے. اور پھر یہی آدمی اگر مسجد میں آ کر گناہ کا کام کرے تو
ہمارا سفر ہوا تھا ابھی مراد آباد تھا، ایک ہفتہ پہلے ہم وہاں تھے، مراد آباد، علی گڑھ یونیورسٹی، میرٹھ، غازی آباد، یہ سب جگہ پر جوڑ تھے، ہم مراد آباد بھی گئے تھے. مراد آباد میں ایک مدرسہ ہے، شاہی مدرسہ، بڑا مدرسہ ماشاء اللہ، بڑے علماء، بڑے ماشاء اللہ، یعنی ان کی دینی خدمات بہت اونچے لوگ علم کے اعتبار سے، سب ماشاء اللہ کھانے پر بھی رہے، ملاقاتیں بھی ہوئی. انہوں نے درخواست کی کہ بھی کچھ بات کرو ہم نے. میں نے کہا بھائی ہم کیا بات کریں آپ لوگوں میں، علماء میں کیا بات کریں، پھر آپ لوگ تو بخاری شریف پڑھانے والے ہو، آپ کا درجہ تو بہت اونچا ہے، ہم تو ہمارے ساتھی عام ساتھی ہوتے ہیں، جیسے مجمع ہوتے ہیں، اجتماع ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، عام عوام الناس جمع ہوتے ہیں تو اس میں ہم کچھ بات اللہ رسول کی بتا دیتے ہیں. میں نے کہا نہیں نہیں ہمارے طلبہ جو ہے یہ سب جمع ہوئے ہیں آپ کے عنوان پر، چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑی بہت جو اللہ کے حلوا دیں. تو میں نے دو جملے خالی کہے ان کو، یہی آپ حضرات کو کہتا ہوں، ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کا جب انتقال کا وقت قریب آیا، اور ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کا جب یعنی بس آج دنیا سے رخصت ہوں، کل رخصت ہوں، پرسوں رخصت ہوں، یہ حالت جب ان کی ہونے لگی، اور پھر حج بھی تھا، حج میں طبیعت بھی ان کی بگڑی، تو والد صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس لوگ آتے تھے، عرب، عجم، کہتے تھے مولانا کچھ نصیحت کرو. عام طور سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ کچھ نصیحت کرو، کچھ نصیحت کرو، کچھ نصیحت کرو. تو ابا جو ہے دو نصیحتیں کرتے تھے. میں نے ان علماء سے کہا کہ میں بھی آپ کو دو باتیں میرے والد کی سنا دیتا ہوں. ہم تو نصیحت نہیں کر سکتے، ہم تو آپ لوگوں سے فائدہ اٹھائیں گے، آپ کا مقام بہت اونچا ہے، لیکن ابا کی جو باتیں دو سنی ہوئی تھی وہ میں عرض کرتا ہوں. تو ابا والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس عرب آتے تھے، علماء آتے تھے، کہتے تھے کچھ نصیحت کرو، تو ابا کہتے تھے دو نصیحتیں ہیں. ایک نصیحت یہ کہ دین کا جو کام بھی کرو، دعوت تبلیغ کا کام کرو، خانقاہ کا کام کرو، تصنیف تالیف کا کام کرو، مدارس کا کام کرو، مکاتب، یہ شعبے ہیں دین کے، یہ سارے شعبے ہیں دین کے، دین کا جو بھی کام کرو وہ اپنی نگرانی کرتے ہوئے کرو، میں ٹھیک چل رہا ہوں کہ نہیں چل رہا، میری تہجد ہے کہ نہیں، میرا تعلق اللہ سے بڑھ رہا ہے کہ نہیں بڑھ رہا. ایک نصیحت یہ کرتے تھے کہ کوئی کام کرنا ہے دین کا وہ کرو اپنی نگرانی کرتے ہوئے، کیونکہ اپنی اصلاح فرض عین ہے، دوسرے کی اصلاح فرض عین نہیں ہے، اپنی اصلاح فرض عین. قبر میں اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں پوچھا جائے، پوچھیں گے تمہارا رب کون، تمہارا دین کون سا ہے. ایک نصیحت فرماتے تھے سب بیٹھے ہوئے علماء، کہ ایک نصیحت یہ کرتے تھے کہ جو بھی دین کا کام کرو اپنی نگرانی کرتے ہوئے کرو. ایک دوسرا ابا فرماتے تھے کہ دینی شعبے میں آ کر اگر کوئی بگڑ گیا وہ کہیں پر بھی سدھرے گا نہیں، مدرسے میں آ کر کوئی بگڑ گیا نہیں سدھرے گا، خالقہ میں جا کر کوئی بگڑا کہاں سدھرے گا، تبلیغ میں نکل کر کوئی بگڑا تو کہاں سدھرے گا، قرآن کا ترجمہ کرتے کرتے، تعلیم کرتے کرتے کوئی بگڑا تو کہاں سدھرے گا. تو عرب علماء جو ہوتے تھے وہ دنگ رہ جاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ بات صحیح ہے، امام صاحب بگڑ گئے اگر تو مقتدی کیسے سدھریں گے. یہ دو نصیحتیں، تو جو علماء تھے ان کی آنکھوں میں آنسو آئے، بات صحیح کہی مولانا نے، کہ مدرسہ ہو، خانقاہ ہو، مکاتب ہو، دینی درسگاہیں ہوں، دعوت و تبلیغ کا کام ہو، یہ سارے کے سارے کام ہیں جو اللہ نے ہمیں دیے ہیں، اور بہت اونچے کام ہیں، بہت اونچے کام، اس میں رہ کر اگر کوئی بگڑ گیا تو وہ آدمی بگڑا ہوا ہی رہے گا،
اس لیے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے بار بار اس کا تذکرہ کیا ہے. بار بار آپ نبیوں کے قصے دیکھو, آپ جو ہے صحابہ کے قصے قرآن شریف میں بہت کم ملیں گے, غزوات کے قصے ملیں گے تو اس کے ذیل میں کوئی چیزیں آئیں گی, لیکن اب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ دائی بہت اونچے اخلاق والا ہوتا ہے, دائی نیچے اخلاق والا نہیں ہوگا. اس لیے حضور کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعریف بیان کی قرآن میں, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, پیارے نبی جی آپ تو بہت اونچے بہت اونچے بہت اونچے بہت اونچے اخلاق والے ہیں آپ. تو یہ جو ہمارے حالات چل رہے ہیں ان حالات میں ہمیں کیا مانگنا چاہیے وہ میں وظیفہ بتا رہا ہوں آپ کو, اور نبی بھی وظیفہ ہے. میں نے کہا نا دعاؤں کی کیٹیگری ہے, تو یہ نبی حضور نے سکھایا ہے حضرت حسین کو. اس حالات میں ایک دعا کا آدمی کو بہت اہتمام کرنا چاہیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب سے میں نے یہ حدیث ترمذی میں پڑھی ہے اور پڑھائی ہے, مولانا تھانوی خود فرماتے تھے کہ جب سے میں نے یہ حدیث ترمذی شریف میں پڑھی یا پڑھائی تو میں نے کبھی کوئی دن ایسا نازا نہیں جاتا کہ یہ دعا میں نے چھوڑی ہو. اور بڑے بڑے پہاڑ جیسے نامناسب حالات آتے تھے, اللہ تعالیٰ ہوا کی طرح نامناسب حالات کو ختم کر دیتا تھا. یہ تو مولانا تھانوی فرماتے تھے. وہ دعا سکھا دوں آپ لوگوں کو بھائی؟ ارے بتاؤ تو اسے سکھا دوں. پڑھو میرے ساتھ, اللہم الہمنی رشدی واعیدنی من شر نفسی. یہ نبی کی دعا ہے. ایک دعا ہے اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, لیکن یہ دعا حدیث کی نہیں ہے. لوگ حدیث کا کیا لکھتے ہیں, وہ غلط لکھتے ہیں. کسی کتاب میں کسی نے لکھا ہو یہ حدیث کی ہے, یہ دعا سارے علماء کا اتفاق ہے کہ یہ دعا حدیث کی نہیں ہے, یہ سلف صالحین کی. سلف صالحین جیسے دعائیں مانگتے ہیں, ہر سلف صالحین ہر زمانے میں, جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے کوئی دعا بتائی کوئی کسی کو, کسی کو شیخ عبد القادر جیلانی نے بتائی, کسی کو ویس کرنی نے بتائی. حدیث کی وہ دعا نہیں ہے, حدیث کی یہ دعا ہے, اللہم الہمنی رشدی واعیدنی من شر نفسی. اچھا یہ دعا کا تعلق خالی نامناسب حالات سے نہیں ہے. جو بھی مسلمان مرد اور عورت جسے پڑھیں گے تو ان کا گھر کا جو کام ہوگا, بچے کی شادی کا مسئلہ ہے اللہ سیدھا رستے پہ لے جائے گا, کاروبار کا مسئلہ ہے اللہ سیدھے راستے پہ لے جائے گا, آپس میں اختلافات پارٹنر ہوں گے اللہ سیدھے راستے پہ لے جائے گا, کہ کئی گاڑی اٹکی ہے اللہ سیدھے راستے پہ لے جائے گا, وہ چڑھے راستے پر اللہ اسے چلنے ہی نہیں دے گا. اس لیے آج کا یہ میرا سبق یاد کر لو کہ روزانہ یہ دعا مانگا کرو چپکے چپکے کہ اللہ, اجیت کا ترجمہ بہت آسان ہے, اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور میرے نفس کی برائی سے میری حفاظت کر. یہ دعا کا دعاؤں, یہ دعاؤں کا اہتمام ہو, ایک دوسرے کا اکرام ہو, زبانوں کی حفاظت ہو. زبان معاذ بن جبل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری نصیحت کی, معاذ بن جبل کو حضور نے فرمایا, معاذ بن جبل کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص قصہ ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو, بعض نبی کی خصوصیات ہوتی ہیں, بعض چیزیں وہ نبی کی خصوصیات میں آتی ہیں, جیسے سونے کی انگوٹھی مرد نہیں پہن سکتا, ریشمی کپڑا مرد نہیں پہن سکتا, لیکن حضور نے عبد الرحمن ابن عوف کو پہننے کی اجازت دی. ان کے بدن پر بال بہت تھے, عبد الرحمن ابن عوف کے بال بہت تھے, جوئیں پڑ جاتی تھی, تو حضور نے فرمایا تم پہنا کرو. خالد ابن ولید نے نقل اتاری, ان کو دیکھا کہ مسجد نبوی میں آتے ہیں ریشم پہن کے آتے ہیں, تو خالد ابن ولید نے دوسرے دن وہ بھی سلا کے لے آئے. حضرت عمر نے کہا ابھی تم نے کیوں پہنا؟ یہ کہ عبد الرحمن ابن عوف پہنتے ہیں, آپ منع نہیں کرتے مجھے منع کرتے ہو. یہ فرمایا تو عبد الرحمن ابن عوف کو تو حضور نے اجازت دی, تم کو اجازت نہیں. اسے خواص رسول کہتے ہیں.
کہ بعض چیزوں کا یہی معاملہ معاذ جبل کے ساتھ ہوا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو بعض چیزیں حضور کے خواص میں, ایک صحابی آئے رمضان کے مہینے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, سارے صحابہ بیٹھے ہوئے میں حرم شریف بھرا ہوا ٹوٹل رمضان کا مہینہ, اور آ کر کہا کہ حضرت مجھ سے تو چوک ہو گئی. آپ بیٹھے ہیں, سارے صحابہ بیٹھے ہیں, مائیں جو ہیں کمروں میں, اور سب کے سامنے بڑے میاں نے آ کر کہا حضرت مجھ سے تو گناہ ہو گیا. آپ نے فرمایا بتاؤ کیا گناہ ہوا. یوں کہ حضرت میں روزے سے تھا, میری بیوی جو ہے وہ خدمت کر, میں خواص رسول بتا رہا ہوں کہ میری بیوی جو ہے وہ خدمت کرنے لگی, وہ ہوتے ہوتے خدمت کرتے کرتے میں تو روزے کی حالت میں سوابت کر بیٹھا, میں کیا کروں. آپ نے کہا جاؤ دو مہینے کے روزے رکھو, ایک دن بھی چھٹنا نہیں چاہیے, دو مہینے کے روزے رکھو, یہ ہے اس کا جرمانہ. بڑے میاں نے کہا حضرت کوئی گنجائش؟ نے کہا کوئی گنجائش نہیں, دو مہینے کے روزے. بڑے میاں گئے لیکن پھر واپس آ گئے, سب بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے حدیث کے راوی بہت ملیں گے. ہاں میں بھی تھا, ہاں میں بھی تھا, وہ صحابی کہتے ہیں میں بھی تھا, وہ کہتے ہیں میں بھی تھا, میں نے بھی سنا تھا. یہ اس لیے کئی کتابوں میں اس روایت ملتی ہے, بھرے مجمع بھی قصہ ہوا نا, گھر میں تو ہوا نہیں. جب دو مہینے کا روزہ رکھو, او بڑے میاں آ گئے. بڑے میاں نے آ کر کہا کہ حضرت اب میں جو ہے سات دن دس دن پانچ دن برداشت نہیں کر سکا, دو مہینہ کیسے برداشت کروں گا. صاحب نے فرمایا اچھا جاؤ مسکروں کو کھانا کھلاؤ, ساٹھ مسکروں کو مدینہ میں کھانا کھلاؤ جاؤ. سب بیٹھے ہیں, وہ کر رہا اور حضرت عمر جو ہے آنکھ کر کے گھر کے دیکھ رہے کہ ایک تو قصور کیا ہے اور پھر جو ہے یعنی اور کمتی کروا رہا. جاؤ مدینہ کھانا کھلاؤ. اب گئے واپس آ گئے, جب واپس آئے تو صاحب مسکرائے کہ پتہ نہیں کیا کہیں گے. انہوں نے کہا حضرت میں کیسے کھلاؤں, میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے, چندہ کر کے دیجئے مجھے آپ. آپ نے فرمایا ابھی چندہ کرو بھائی, دو اس کو کھجور, دو یہ دو یہ دو یہ دو یہ دو. اب حضور کا حکم تھا, کسی نے کچھ دیا کسی نے کچھ دیا کسی نے کچھ دیا کسی نے کچھ دیا, وہ ان کی جھولی یا ان کی لنگی یا ان کا رومال وہ سارا کا سارا بھر گیا. وہ سارا کا سارا بھر کر جو انہوں نے اپنی لاٹھی لی اور وہ جو چیزیں کھانے کی تھی وہ ساری کی ساری لی, اپنے کندھے پہ ڈالی, السلام علیکم کر کے بڑے میاں نکل گئے. اب کون آتا ہے مسجد نبوی میں؟ دیہات کے رہنے والے تھے, مسجد نبوی میں جو ہے انہوں نے آنا جانا چھوڑ دیا. تو حضور کو سب کو معلوم تھا جو بڑے میاں, تو آپ نے یاد کیا بھائی وہ بڑے میاں کہاں چلے گئے, وہ بڑے میاں کہاں چلے گئے, سارا ہم نے مال دیا کھانا دیا ان کو, کہاں چلے گئے وہ. بھائی بولا بولا ان کو بولا, باقاعدہ بلانا پڑا. اب وہ آئے, اچھا آئے تو بھی مجمع تھا, یعنی آئے تو بھی مجمع تھا جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا بھائی ہم نے تمہیں سب کھانے کی چیزیں دی تھی مدینہ کی مسکینوں پر خرچ کرو, تو تم نے سب خرچ کر دیا کھلا دیا. فرمایا جی حضرت میں وہ کھانا لے کے نکلا مدینہ میں, میں نے دیکھا کوئی مسکین ملے لیکن مجھ سے زیادہ فقیر کوئی مجھے ملا ہی نہیں, میں ہی کھا گیا. کہ میں نے دیکھا مدینہ میں جا کر اس کو کھلاؤں اس کو کھلاؤں, مجھ سے زیادہ مسکین کو میں ملا ہی نہیں, میں ہی کھا گیا. اب بتاؤ حضرت عمر کو کیا کیا لے, عجیب آدمی ہے. اب حضور نے اجازت دے دی, چلو ٹھیک ہے, یہ حضور کے خواص, یہ مسئلہ اب نہیں چلے گا, یہ حضور کی خصوصیت تھی. اچھا چلو کوئی بات نہیں, کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا, حضور نے آہستہ سے کہا بھائی اسے کچھ مت کہو, یہ بدری ہے, بدر میں شریک ہوا ہے, کچھ مت کہو. یہ معاملہ ہوا معاذ بن جبل کا, کہ معاذ بن جبل کو حضور نے اجازت دی تھی کہ تم یمن جاؤ, وہاں جا کر رولنگ کرو مسلمانوں کے پیسوں کی, اور جو نفع آئے وہ اپنے جیب میں رکھ لینا, اور جو براسل مال ہے وہ بیت المال میں ڈال دینا. خاص قصہ ہوا تھا معاذ بن جبل کا, سارا انہوں نے لٹا دیا تھا مسلمانوں کے لیے, سب لٹا دیا تھا, تو اس پر حضور نے اجازت دی تھی. تو جب وہ روانہ ہونے لگے یمن کی طرف تو حضور سے کہا کہ مجھے آخری نصیحت کیجیے.
آپ نے فرمایا تم جا رہے ہو واپس آؤ گے میری قبر پر تمہارا گزر ہوگا, میری تمہاری ملاقات نہیں ہوگی, میری قبر پر تمہارا گزر ہوگا اور میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں. حضور نے فرمایا پھر ایک نصیحت, اور حضور نے اشارہ کر کے بتایا, اشارہ جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں ایسا, چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں ایسا, معاذ بن جبل کو اپنی زبان کی حفاظت کرنا. معاذ بن جبل کہتے تھے جب سے مجھے حضور نے کہا تب سے جو ہے میں خاموش رہتا تھا. ہم بھی اپنی زبان کی حفاظت کریں, غیبت نہ ہو, کسی کے بارے میں بدگمانی نہ ہو. اخلاق, اخلاق. مکہ مکرمہ میں ایک لڑکی تھی جس کا نام تھا سارا, یہ بہت اچھا گانا گاتی تھی, اس کی آواز میں بہت یعنی کشش تھی. اور یہ جتنے مسلمان بعد میں مسلمان ہوئے حضرت عمر خود جاتے تھے زمانے جاہلیت میں, ٹپ دیتے تھے, پیسہ دیتے تھے, اور گا اور گا اور گا اور اور پڑھ اور پڑھ اور پڑھ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں پر بھی اس کی آواز پڑتی تھی شروع شروع میں, بھئی یہ کون لڑکی ہے گانا گاتی ہے, یہ کون ہے. یہ آ گئی فتح مکہ سے پہلے مدینہ منورہ, اور جب مدینہ منورہ آئی تو پورے مدینہ, اچھا یہ جتنے عام طور سے صحابہ جو ہے وہ اس کی مجلس میں وہاں جاتے تھے مکہ مکرمہ, اس میں حاطب ابن ابی بلتا, اس میں پھر یہ ابو جہل, ابو لہب, عکرمہ ابن ابی جہل, صفان ابن امیہ, یہ سب بڑے بڑے سیٹھیے جو ہے یہ سب جو ہے وہ شرابیں پلاتی تھی اور گانا گاتی تھی, لوگوں سے پیسہ لیتی تھی. میں اخلاق پر سنا رہا. یہ آئی مدینہ منورہ تو ماؤں نے حضور کے کان میں کہا ہے کہ حضرت کو سنا آپ نے نا, حضرت تو سارا آئی ہے. آپ نے فرمایا اچھا اللہ خیر کرے کیوں آئی یہاں, کہیں کوئی اڈا بڈا قائم نہ کرتے. مدینہ منورہ میں تین قومیں رہتی تھی, مسلمان, مشرکین, یہود, اور یہ سب کی چہیتی تھی. مسلمان تو مسلمان ہو گئے لیکن پہلے سن تو رکھی تھی انہوں نے زمانے جاہلیت میں, اور سب جس کو چاہتے تھے کہ کچھ پڑھے کچھ گائے. تو آپ نے جو ہے پوچھا کہ کیوں آئی ہے, ماؤں نے کہا ہمیں پتا نہیں, ہم نے سنا ہے کہ وہ آئی ہے. اب مدینہ منورہ میں چرچے, پھر سنا وہ سارا آئی ہے, وہاں ہے وہاں ہے. تو آپ کو ایک ہی فکر, بھائی وہ آئی ہے ٹھیک ہے جو بھی اس کی ضرورت ہوگی آئی ہوگی, لیکن یہ کہ یہاں آ کر کوئی یہاں آ کر کوئی نئی چیز شروع نہ کرے. مدینہ میں ہمارا مرکز ہے, کبھی ہمارے مدینہ ہمارا کیا ہے, یہاں اگر کوئی نئی چیز شروع نہ کرے. بس حضور کو اتنا, حدیثوں میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے اور اتفاق سے جو ہے وہ سب کے سامنے اپنا اوڑھنی چھوڑنی کر کے یوں کر کے حضور کے دربار مجلس میں ہی آ گئی. جب آ گئی تو سارے صحابہ نے اپنی نظریں نیچے کر دی, جا پہچانتے تو سب تھے اس کو کہ زمانے نے جالے تو سب نے سن رکھی باتیں اس کی, سب نے چہرے, ماؤں نے بھی اندر سے جھانکنا شروع کر دیا جیسے عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ بھی آئیے. حضور نے دیکھا اچھا سارا خیریت کیوں آئی ہو مدینہ, فسکتت خاموش رہی. میں اخلاق بتا رہا ہوں, اونچا اخلاق ہوتا ہے دائی کا, کردار بہت اونچا ہوگا. جب وہ خاموش رہی تو حضور نے خود جواب دیا, بھئی یہ بتاؤ تم ہجرت کر کے آئی ہو؟ اس نے کہا نہ نہ ہجرت کر کے نہیں آئی. تو آپ نے پوچھا اچھا پھر مسلمان ہونے آئی ہو؟ کہ نہ نہ مسلمان ہونے بھی نہیں آئی. آپ نے فرمایا ہجرت کرنے بھی نہیں, ہجرت کر کے بھی نہیں آئی, مسلمان ہونے بھی نہیں آئی, تو مدینہ میں کیوں آئی تو؟ تو جواب دے رہی ہے کہ حضرت اب بڑھاپے نے ڈیرا ڈال دیا اور جتنے میرے کسٹمر تھے کچھ تو مر گئے بدر میں, کچھ بھاگ گئے اور کچھ تھے وہ یہاں آ گئے سب جو بیٹھے ہوئے تھے صاحب, کچھ یہ لوگ بھی دیتے تھے آتے تھے کرتے تھے, یہ سب مسلمانوں کے یہاں آ گئے, اپنے بڑھاپے نے بھی ڈیرا ڈال دیا
आवाज ने भी हाथ साथ छोड़ दिया, तो मैं आपके पास सिर्फ इसलिए आई हूं कि आप मेरी मदद करें। देखो मदीना से आई है, गाने वाली है, मुशरिका है, सब कुछ है, सारी बुराई की चीजें है, मक्का से आई है मदीना, और आप मेरी मदद करें, तो आप जवाब क्या दे रहे? भाग यहां से, बोले से निकालो यहां से, ये बिल्कुल क्यों आई मदीना में, बिल्कुल आने की इजाजत? ये नहीं कहा हुजूर ने, हुजूर ने कहा बैठ जा बैठ जा बैठ जा। आपने फरमाया भाई साहबा मैं तुम लोगों पर बोझ नहीं डालूंगा, लेकिन मेरे खानदान वालों को कहूंगा, आयशा, मैमूना, उम्मे सलमा, जुहेरिया, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, हजरत अब्बास, हजरत इब्ने अब्बास, हजरत अली, सबको मैं कहूंगा जो आले अब्दुल मुत्तलिब है रिश्तेदार, मैं उनको कहूंगा भी इसकी मदद करो। किसी ने दीनार दिए, किसी ने दिरहम दिए, किसी ने क्या दिया, किसी ने क्या दिया क्या दिया, सब पोटला बनाकर हुजूर ने रवाना किया। हुजूर ने कहा कि तुम जाओ इज्जत आबरू के साथ जाओ, लेकिन सारा ख्याल रखना मदीना का माहौल मत बिगाड़ना। तुम जाओ। रवाना होने लगे तो हातिम ने बल्तान की, और इनकी बहुत याराना था जमाने जहलियत में, हातिम ने बल्तान का कोई रिश्तेदार न मक्का में न मदीना में, ये सलमान फारसी का कोई रिश्तेदार न मक्का में न मदीना में, बिलाल अबशी का कोई रिश्तेदार नहीं जो शादी की वो अल्लाह को, कोई भाई हो, बहन हो, बाप हो, दादा हो, पोता हो, कोई खानदान नहीं। ये मामला हातिम इब्न बल्ताह का था कि यमन के रहने वाले थे, मुसलमान होके आ गए मक्का मुकर्रमा में आकर शादी कर ली इन्होंने, तो दो बच्चे रह गए वहां, और हातिम इब्न बल्ताह आ गए यहां मदीना मुनव्वरा हिजरत करके। तो चलते चलते सारा से कहा कि सारा ठीक है, तुझे तो पैसे वैसे बहुत मिल गए, जरा तू जाएगी मक्का तो जरा मुझसे मिल के जाइए, प्राइवेट काम है तेरा, मुझसे मिल के जाना कि मुझसे मिल के जाना बहुत अच्छा। कहां मिलूं? फला जगह। अब हाथी नहीं बोलता है, छोटा सा पर्चा लिखकर, खत लिखकर, देख किसी को पता न चले ये खत मक्का के जितने बड़े बड़े चौधरी हैं उनको देना, किसी को पता न चले सारा मेरा ये काम करना, मैंने तेरे बहुत काम किए पहले, ये खत जो है वहां जाके दे देना। हाँ ठीक है आतिफ फिक्र मत कर। पैसे भी लिए, हाथ में बोलता का खत भी लिया, और ये रवाना हो गई। जब रवाना हुई तो हदीस शरीफ में आता है कि आसमानों से वही नाजिल हो गई कि एक औरत जो है खत लेके जा रही है, प्राइवेट खबर लेके जा रही है, पकड़ो उसको। हुजूर ने कहा अभी जल्दी से, भाई कौन जाएगा, कोई औरत है? तो बोला हजरत कौन सी औरत? यूं कहा कि साहबा ने कहा तो सारा ही गई है यहां से, तो कहा वो कोई प्राइवेट खत लेके जा रही है, जल्दी पकड़ो, कौन जा रहा है? हजरत अली ने कहा मैं तैयार हूं। अच्छा तुम्हारे साथ कौन तैयार है? फला, जाओ जल्दी से उसको पकड़ो। अब वो औरत है, ये नौजवान घोड़े दौड़ाए, दरख्त के नीचे पकड़ लिया उसको, सारा तेरे पास खत है, खत दे। मेरे पास तो खत नहीं है। बात होने लगी तो हजरत अली ने कहा कि देखो वही के जरिए हमें खबर मिली है नबी को, और तुम्हारे पास खत है, आप हमें खत दो, वरना जो हम औरतों को लाएंगे और तुम्हारे किसी तरीके से भी खत निकालेंगे हम। तो सारा ने कहा कि अच्छा एक काम करो, उस तरफ देखो, मैं खत देती हूं। तो हजरत अली ने कहा कभी हम इस तरफ देखेंगे और तो अपनी उठने लेके भागेंगे, क्या तेरे पीछे पीछे कहाँ भागेंगे हम, तेरी उठनी हमारे कब्जे में देते, क्या तेरा घोड़ा अपने कब्जे, हमारे सारी चीजें अपने कब्जे में ली और इस तरफ देखे। ये कहा अच्छा अब चलो तुम निकाल जल्दी से खत। उसने जो है चोटी में से इधर से उधर से खत निकाला, खत निकाल कर हजरत अली को दिया, यहीं कर लो। हजरत अली ने कहा ये तेरा घोड़ा पकड़, ये तेरी उठनी पकड़, ये तेरा माल पकड़, जा। एक साहबी ने कहा कि भाई जो जरा खत पढ़ो तो सही, वही खत है या कोई और कागज दे रही है? ये भी खत वही है या कोई और कागज निकाल के दे रही? हाँ वो खत देखा, हाँ यही खत है, हातिम इब्न बल्ताह का खत, मुसलमानों का राज,
اتنا بڑا جرم, لیکن نبی کیا کر رہا ہے ان کے ساتھ معاملہ, یہ سلسل نکلتا ہے. خط لے کر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, حضور کو دیا یہ خط لیجئے. حضور نے خط پڑھا تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کو ہو, اتنا بڑا مجرم ہمارے خلاف ساری باتیں لکھ دی, وہاں پرائیویٹ مشورہ وہاں لکھ دیا مکہ والوں کو, بلاؤ حاتم کو, بلاؤ عمر کو, بلاؤ بکر کو, شورا والے, یہ سارے شورا والے تھے. یاد رکھنا قرآن شریف میں اللہ نے پوری سورہ شورا نازل کی ہے. میں عورتوں کو بیان میں کہتا ہوں کہ تم عورتوں کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ قرآن میں اللہ نے عورتوں کی سورت نازل کی ہے, اسی طریقے سے قرآن میں اللہ نے پوری سورہ شورا نازل کی ہے, سورہ شورا. اور اب شروع سے لے کر آخر تک جو دیکھو گے سورہ شورا میں, تدائی کے صفات ملیں گے آپ کو. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِن كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لا حجة بيننا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. یہ 10 صفات دائی کی اللہ نے سورہ شورا میں بیان کی ہے. یہ میں نے پوری آیت پڑھی, تفصیل کا وقت نہیں. جنت کے اندر بھی مشورہ ہوگا, جنت میں نماز نہیں ہوگی لیکن مشورہ ہوگا. یہ صحیح حدیث ہے, حدیث پڑھو تو صحیح, کہ جب اللہ کا دیدار کا وقت آئے گا اللہ تعالیٰ کہیں گے جبریل علیہ السلام سے, جبریل جنتیوں کو, یہ جنتی مردوں کو جمع کیا ہے, دعوت کر دی ہے, اب ان کی تمنا پوچھو کیا تمنا ہے. تو جبریل علیہ السلام پوچھیں گے, ابھی اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں تمہاری کیا تمنا, تو ہم کیا کہیں گے, بھائی ہم تو ہمارے علماء سے مشورہ کریں گے, وہاں مشورہ ہوگا, نماز تو نہیں ہوگی لیکن مشورہ ہوگا, وہاں ہمارے علماء سے پوچھیں گے. سارے علماء کا مطلب ہے یہاں متقی لوگ, بخاری پڑے ہوئے نہیں, اس زمانے بخاری کہاں تھی جب حضور حدیث بیان کر رہے تھے. متقی لوگ جمع ہوں گے, مشورہ کریں گے. کیا مشورہ کریں گے, کہ ابھی اللہ کی طرف سے آفر ہے, کیا کرنا چاہیے. تو مشورے میں یہ بات طے ہوگی کہ ابھی اللہ تعالیٰ کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ سے کہو گے اللہ اپنا چہرہ دکھا دے ہمیں. تو پھر کہیں گے اللہ پاک یہ طے ہوا ہے کہ آپ کا چہرہ دیکھا نہیں ہے, ہم نے آپ کو دیکھنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے جبریل ارفع الحجاب, پردے ہٹا, پردے ہٹیں گے ہٹیں گے ہٹیں گے ہٹیں گے, اللہ کا دیدار کریں گے. اس وقت میں اللہ ہمیں سلام کریں گے, ہم اللہ کو سلام کا جواب دیں گے. یہ مردوں کی بات ہے, لیکن عورتوں کی بات جو دیندار عورتیں ہوں گی, حدیث شریف میں آتا ہے مردوں کو اللہ اپنا دیدار کرانے کے لیے میدان مسجد میں بلائیں گے, عورتوں کو اللہ نہیں بلائیں گے, دیندار عورتوں کے پاس اللہ خود چل کے جائیں گے اور کہیں گے میری نیک بندیوں مجھے دیکھ لو, میں تمہارا اللہ ہوں. آپ سمجھ گئے کہ مشورہ تو وہاں بھی ہوگا. اذان ہوئی, اذان کا مشورہ ہوا, حضرت فاطمہ کی شادی کا مشورہ ہوا, یہ ہاتھ بھی نہیں بولتا ہے کہ میٹر آئے گی, اسے مشورہ ہو رہا ہے. حالانکہ نبی ہے, نبی تو فیصلہ کر سکتا ہے. تفصیلیں بہت ہیں, یہ ہم نے سارے ہمارے جتنے سفر ہوئے یو پی میں سارے بیانات ہم نے وہاں علماء میں اس میں کر دیے, وہ کہیں نہ کہیں یوٹیوب پر ادھر ادھر مل جائیں گے, وہ سن لینا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ آدمی اپنی زبان کی حفاظت کرے, بد اخلاقی پر نہ آئے. ہمیں بد اخلاق نہیں برتنی, کسی کے سب کے ساتھ اخلاق برتیں گے اور یکسوئی کے ساتھ ہمارے کام میں لگیں گے, ٹھیک ہے انشاءاللہ بھائی. اب وہ خط حضور نے پڑھا, ہاں حاتم تم نے خط لکھا ہمارے خلاف. تو حاتم نے بولتا نے کہا کہ حضرت دیکھیے میں نے لکھا ہے, میری بیوی بچے وہاں ہیں, فتح مکہ کا مشورہ ہو رہا ہے, ہم لوگ جائیں گے, مجھے ڈر لگا کہ میری بیوی بچوں کو کوئی مارے نہیں, تو میں نے ذرا وہاں مکہ کے چودھریوں کو خبر دے دی کہ بھی ذرا دیکھنا میرے بیوی بچوں کے, خبر رکھنا مسلمان اب آ رہے ہیں مکہ مکرمہ. صاحب نے فرمایا تم نے اتنی اونچی بات لکھ دی حضرت, جو اچھی بات میں نے صحیح بتائی دی, ہیرا پھیری تو نہیں میرے پاس, آپ مجھے معاف کر دیجئے. حضرت عمر بیٹھے ہوئے تھے, حضرت عمر نے کہا حضرت مجھے حکم دے میں قتل کر دوں اسے, آپ نے فرمایا نہیں. پھر حضرت عمر نے کہا مجھے کہے میں قتل کروں, آپ نے فرمایا نہیں.
تیسری مرتبہ جب کہا تو اس نے فرمایا کہ عمر خاموش رہو، یہ بدری ہے، بدری بدر میں شریک ہوا ہے، اللہ نے اس کا گناہ معاف کر دیا. یہ اخلاق، اس لیے اخلاق کے ساتھ چلو گے انشاءاللہ بھائی. ہاں تشکیل تو کچھ کرنی نہیں بھائی، ہے رائے کا اجتماع ہے ماشاء اللہ، رائے کا اجتماع آپ لوگوں کو پتا ہے بھائی؟ ارے یار آپ بولو تو صحیح، تم رائے کے اجتماع میں آؤ گے ان شاء اللہ بھائی؟ کوئی لڑائی بڑائی نہیں، وہاں سے جماعتیں بھی نکلیں گی. کل ہم بھیمڑی میں تھے، پورا بھیمڑی ماشاء اللہ جمع ہوا تھا وہاں، اور انہوں نے رائے کی تیاری بھی شروع کر دی. پرسوں میں خود بھی رایا جا رہا ہوں، پرسوں جا رہے ہیں، پرسوں ان شاء اللہ ہمارا پروگرام وہاں ہے رایا میں ان شاء اللہ، کہ وہاں ہم جا رہے ہیں پرسوں. ایک ایک دن، ایک ایک دن کے آڑ میں پروگرام رکھے ہیں ساتھیوں نے، تو پہنچو گے ان شاء اللہ بھائی. جماعتیں کی جو ترتیب ہو، جماعتیں بن گئی نا، بن رہی ہے نا، جماعتیں لے کر جاؤ، اللہ کے راستے میں نکلو. ہمیں تو ہمارے پرانے نہج پر کام کرنا ہے محبت کے ساتھ، بس کوئی لڑائی بڑائی نہیں. جو ہمارا پرانا نہج ہے، مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، جو کام کو لے کر چلے ہیں سب بزرگ، ہمیں کوئی کسی سے کوئی لڑائی نہیں. کوئی اگر آپ کو مارے بھی تو ہی برداشت کر لینا. تو ہماری تو یہ نصیحت ہے، اللہ سے کہیں گے جو کہنا ہوگا. کس کو کہیں گے بھائی؟ اللہ سے کہیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق